बाप को फार्मिंग से नुकसान हुआ तो विहाड़ी की अलमास परवीन ने फार्मिंग की ठान ली। अलमास परवीन ने किस तरह दिन रात की अनथक मेहनत से अपने नाम का लोहा मनवाया। हम किसान की निस्बत ज्यादा मतलब के प्रॉफिट ले रही हूँ अपनी खेती बाड़ी से। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। जी नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद हैं अलमास परवीन। ये रहायशी हैं इसी गांव 224 ईबी की जो विहाड़ी का नवाही गांव है और ये जानी जाती हैं पूरे इलाके में फ़ीमेल फार्मर के तौर पे। इनसे बात करते हैं कि इनका सफ़र कहाँ से शुरू हुआ और अब ये कहाँ तक पहुँची है। जी बताइएगा। जी, मेरा सफ़र यहाँ से शुरू हुआ कि मैंने मैट्रिक के पेपर दिए थे। उस वक़्त मैं फ्री थी तो हमें छुट्टियाँ थी, ऐसे कह लें, घर में थे। मेरे अब्बू ने उस साल में कपास काश्त की थी, काफ़ी एकड़ पे 7-8 एकड़ पे उन्होंने कपास काश्त की थी। और जैसे हमारी इधर की रवायत है, मेरे अब्बू भी उधार पे लेके ख़र्चा करते थे कपास पे, फिर जैसे भी उसकी चुनाई करते थे, फिर उसको मतलब कि जिनसे उधार लेते थे उनको रिटर्न करते थे। तो ऐसा है कि मेरे अब्बू पढ़े लिखे नहीं थे उस वक़्त, उन्हें नहीं पता था कि मैंने कौन सी स्प्रे करनी है, किस वक़्त करनी है, टाइम क्या होना चाहिए या उसका तरीक़ाकार उनको नहीं पता था। उन्होंने ऐसे ही कोई स्प्रे उठाई और उन्होंने जाके कपास पे अप्लाई कर दी। उससे ये हुआ कि मेरे अब्बू की सारी कपास जो है वो नुकसान हो गई, वो जल गई ना, उसकी वजह से काफ़ी खसारा हुआ। अब्बू मेरे बहुत परेशान हुए, आके घर बैठ गए। अम्मी से कहा कि अब मैं तो काश्तकारी नहीं करूँगा, ज़मीन ठेके पे दे दूँगा कि मुझे इतना नुकसान हो गया है, मैंने इतना ख़र्चा किया था और सारा कुछ बर्बाद हो गया है। तो उस वक़्त मेरे माइंड में ये चीज़ें आई कि हम तो चलो कुछ पढ़े हुए हैं, हमें पता है चीज़ों का, हम पढ़ सकते हैं कि ये कौन सी स्प्रे है, इसको कब हमने इस्तेमाल करना है या कितनी मिलीलीटर इस्तेमाल करनी है फ़ी एकड़ पर। तो फिर मैंने अब्बू को कहा कि अब्बू आप परेशान ना हो, आप हमें मौका दें तो हम इस चीज़ को थोड़ा सा देखते हैं, अगर आप इजाज़त दें तो। मेरा भाई है एक, तो उससे भी मैंने बात की। भाई कहते हाँ क्यों ना हम दोनों मिलके इस चीज़ को मतलब कि आगे लेकर चलें। अब्बू तो अब परेशान हैं, तो फिर हम दोनों बहन भाइयों ने ना मिल के अपनी अगले सीज़न कपास खुद काश्त की, ड्रिल भी हमने खुद काश्त की। तो वो फिर ऐसे है कि भाई कहते थे अल्लाह करे ये फसल अच्छी हो जाए, फिर अब्बू कहेंगे देखो मुझे भी नुकसान हुआ, आप लोगों ने भी नुकसान कर दिया। हम बहुत मतलब ना देख के चीज़ें उस वक़्त लगा रहे थे कि हमने बीज कौन सा लगाना है, हमारी मतलब ज़मीन किस नौयत की है, मैरा है, रेतली है, उसके मुताबिक हमें बीज कौन सा चाहिए। तो हमने स्प्रे कब इसको देनी है, स्प्रे कब करनी है या पानी कब लगाना है, मतलब हम छोटी चीज़ों को ना इन सब को देख के ना वो कर रहे थे। तो अल्लाह का शुक्र है कि हमारी कपास जो थी उस साल अच्छी हो गई। अब्बू को भी खुशी हुई, हमें भी खुशी हुई कि चलो हमने पहले साल मतलब ये खेती बाड़ी की है, हमारी फसल अच्छी हो गई है। अलमास, ये बताइए कि आम तौर पे एक फ़ीमेल के लिए ये जो फसलों में काम करना, कस्सी उठाना, हल चलाना बड़ा मुश्किल काम समझा जाता है और एक कॉन्सेप्ट है कि ख़ातून जो है एक नाजुक मिजाज होती है और ये नहीं कर सकती। आप क्या कहती हैं? मैं ये समझती हूँ कि ये बस अपना एक कंसेप्ट है लोगों ने जो खुद से बनाया हुआ है कि ये एक औरत है, ये काम नहीं कर सकती। ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो काम मर्द कर सकते हैं वो औरत भी कर सकती है। मर्द गाड़ियाँ चलाते हैं, औरतें भी चलाती हैं। मर्द जो काम करते हैं वो सारे आपके सामने हूँ, मैं सारे काम करती हूँ। कस्सी भी चलाती हूँ, कपास भी उगाती हूँ, काटती हूँ, मतलब कि कटाई, सारे काम मैं खुद करती हूँ। पानी भी मैं खुद लगाती हूँ, खाद मैं खुद डालती हूँ, तो मैं ट्रैक्टर खुद चलाती हूँ। तो आप मतलब मेरी सेहत से जज कर सकते हैं कि देखने में तो मैं कमज़ोर हूँ, लेकिन ये बंदे के अंदर अपना एक वो हौसला होता है, अपना एक जज्बा होता है। तो औरत के अंदर भी जज्बात होते हैं, लेकिन हम यही कह के ना उनको पीछे हटा देते हैं कि ये औरत है, नाजुक मिजाज है, ये काम नहीं कर सकती है। तो जब ऐसी बातें वो सुनती है तो वो खुद दिल बर्दाश्ता हो के ना इन चीज़ों से पीछे हट जाती है। तो मैं इस चीज़ को ये नहीं समझती कि ये वाकया रियल में ऐसे होता है। अगर ये कहा जाए कि एक आम किसान से आप बेहतर हैं काश्तकारी में, तो ये गलत है?
نہیں یہ بالکل ٹھیک ہے. میں عام کسان سے کچھ بہتر ہوں اور میں عام کسان کی نسبت زیادہ مطلب کہ پروفٹ لے رہی ہوں اپنی کھیتی باڑی سے نا. یہ کہنا میرے لیے تو ٹھیک نہیں ہے کہ آپ ان سے مطلب میں ان سے بہتر ہوں, میں یہ سمجھتی ہوں. اچھا, کبھی پاکستان کی نمائندگی کی باہر کے ملک میں؟ جی ضرور, میں نے ایک دفعہ پاکستان کی نمائندگی کی تھی. چائنا میں ایک کانفرنس ہوئی تھی, اس میں نے بطور فیمیل فارمر پاکستان کو ریپرزینٹ کیا تھا وہاں جا کر. تو وہاں انہوں نے بھی مطلب جو اپنے مطلب کنٹریز تھے انہوں نے بتایا تھا, اور میں نے اپنی کنٹریز کا بتایا تھا کہ ہم اپنی کپاس یا باقی فصلیں کس طرح سے کاشت کرتے ہیں, ان میں کیا کیا چیزیں استعمال کرتے ہیں, کس نوعیت کی فصلیں ہوتی ہیں ہمارے پاس. تو اس کو بہت زیادہ وہاں پر اپریشیٹ بھی کیا گیا تھا. آپ کو علاقے میں دیکھ کے باقی لوگوں نے اس چیز کو پروموٹ کیا ہے کہ اپنی لڑکیوں کو جو ہے وہ کھیتی باڑی کی طرف لے جایا جائے, کیونکہ دیہات میں جو فصلیں ہیں, کاشتکاری ہے, یہ تو ایک عام کامن چیز ہے اور میجر انکم بھی یہیں سے آتی ہے. تو کوئی ایسی مثال ہے؟ جی بالکل, مجھے دیکھ کر لوگوں میں اب یہ شعور پیدا ہو گیا ہے کہ الماس ہے, اگر وہ مطلب کہ کھیتی باڑی کرتی ہے اس کو اتنا بینیفٹ ہوتا ہے, وہ باہر نکلتی ہے, وہ کام کرتی ہے, تو باقی بھی اگر کام کریں تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. اچھا, الماس پروین جو فیمیل فارمر ہے, یہ گھر کے کام بھی کرتی ہے, روٹیاں پکاتی ہے, آٹا گوندتی ہے, برتن دھوتی ہے؟ جی بالکل, میں سارے کام خود کرتی ہوں. میں مال مویشیوں کا کام بھی خود کرتی ہوں, چارہ کاٹتی ہوں, ان کو چارہ ڈالتی بھی ہوں, ان کے بھی سارے کام جتنے پانی پلانا, گوبر اٹھانا, پھر گھر کے بھی سارے کام, کھانا بنانا, روٹیاں پکانا, برتن دھونا, یہ ساری چیزیں میں کرتی ہوں. میں نے مطلب کہ یہ اپنے ایک کنسیپٹ میں نہیں رکھا کہ اب میں ایک فارمر ہوں تو میں فارمنگ ہی کروں گی, باقی کام جو فیمیلز کے ہوتے ہیں گھریلو کام میں ان سے دستبردار ہو جاؤں گی. نہیں, میں ان کو بھی ساتھ لے کے چل رہی ہوں. میں اپنے کاموں یہ فارمنگ کے ساتھ ساتھ میں اپنے گھر کے کام بھی ساتھ ساتھ کر رہی ہوں. الماس, کیسا محسوس ہوتا ہے کہ نیشنل لیول پہ لوگ آپ کو اپریشیٹ کر رہے ہیں, آپ کی ایک پہچان بن گئی ہے, انٹرنیشنل لیول پہ پاکستان کو ریپرزینٹ کر چکی ہیں, کیا فیلنگز ہیں؟ بہت اچھی فیلنگ ہے, بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے کہ دیکھو میں ایک چھوٹے سے فارمر کی ایک بیٹی ہوں اور چھوٹے سے گاؤں میں رہتی ہوں, تو آپ خود کام کرتی ہوں, اور جب انٹرنیشنل لوگوں پہ بات ہوتی ہے یا میری کوئی ایسی پہچان یا بات چیت ہوتی ہے, مجھے بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے. اور مجھے مطلب کہ اور زیادہ یہ ہوتا ہے کہ میں بھی کروں کوشش کہ اور باقی فیمیل بھی کریں. جہاں جس سٹیج پر آج میں کھڑی ہوں تو باقی فیمیل کو بھی اس جگہ پہ کھڑے ہونا چاہیے, ان کو بھی مطلب دیکھنا چاہیے کہ الماس اگر انٹرنیشنل لیول پر ہے تو ہم بھی مطلب اس سٹیج پہ جا سکتے ہیں. الماس, اگر آپ سے پوچھا جائے کہ آپ کے اس کامیابی کے سفر میں کچھ چند ایک نام جو آپ لینا چاہیں کہ جنہوں نے آپ کو سپورٹ کیا, وہ کون کون؟ مجھے میرے والدین کی سپورٹ تھی, امی ابو کی, میرے بھائی کی سپورٹ تھی, اور میرے ماموں ہیں ان کی میرے ساتھ بہت ایک اچھی سپورٹ تھی. تو انہوں نے مجھے ایسے سپورٹ کیا کہ بیٹے آپ اپنا کام جاری رکھو, لوگ تو باتیں کرتے ہیں, ہم بیٹھے ہوئے ہیں نا, آپ کو گھبرانے کی کوئی مطلب کہ ایسی نہیں ہے کہ آپ نہ گھبرائیں, بس ہم آپ کے ساتھ ہیں, آپ اپنے کام پہ توجہ دو. اچھا, آپ کتنی اراضی ہے جس پہ آپ کاشتکاری کرتی ہیں؟ جی میرے ابو کی 23 ایکڑ اراضی ہے جس پر نا ہم کاشتکاری کرتے ہیں. ہاں جی. تو اتنی ساری فصل پہ آپ اکیلی ہل چلاتی ہیں؟ نہیں, میرے ساتھ میرے بھائی بھی ہوتے ہیں. میرا بھائی اور میں, انہوں نے بھی مجھے سکھایا تھا. جب وہ گھر نہیں ہوتے, اس کو کوئی ضروری کام باہر کا ہوتا ہے تو پھر میں چلا لیتی ہوں. جب بھائی ہوتے ہیں وہ جب وہ تھک جاتے ہیں کام کرتے ہوئے تو پھر مطلب میں چلاتی ہوں. الماس, یہ بتائیے گا کہ 23 ایکڑ اراضی پہ آپ کاشت کیا کیا کرتی ہیں؟ جی میں کپاس کاشت کرتی ہوں, مکئی کاشت کرتی ہوں, گندم کاشت کرتی ہوں, اور کچھ سرسوں بھی کاشت کرتی ہوں. کچھ اراضی پہ میں کماد کاشت کرتی ہوں, اس سے پھر ہم اپنے گھر کے استعمال کے لیے گوڑ شکر وغیرہ بھی بنا لیتے ہیں, اور جو بچ جاتا ہے وہ مل پہ بھی سیل کر دیتے ہیں. اچھا. ہاں جی. سبزیاں وغیرہ بھی؟ ہاں جی, گھر کے استعمال کے لیے تو میں آلریڈی سبزیاں بڑے شوق سے بجائی کرتی ہوں. اس میں تھوم, لہسن, پیاز اور یہ ساری چیزیں, پالک, میتھی وغیرہ ساری سبزیاں میں خود ادھر کاشت کرتی ہوں اپنی زمین پر, اور اپنی ہی مطلب سبزیاں استعمال کرتے ہیں. اچھا, آپ کا کوئی فیوچر پلان کیا ہے آگے؟ کوئی زراعت میں کوئی انوویشن, کوئی جدت لانے کا پلان ہے؟ جی میرا زراعت میں جدت لانے کا یہ پلان ہے. میں سوچ رہی ہوں کہ اب مجھے تھوڑا سا اس میں دیکھنا ہے یا لے کے آنی ہے ہم لوگوں نے یہ چیزیں کہ ہم ایسی فصلیں یا ایسے بیج دیکھیں کہ جس میں پانی کا استعمال کم ہو, کیونکہ اب پانی کی کمی ہو رہی ہے. تو ہم اس چیز کو میں دیکھ رہی ہوں کہ اب میں
کون سا ایسا طریقہ کار لے کر آؤں یا میں کہاں سے یہ چیزیں سرچ کروں اور دیکھوں کہ کون سے بیج لگائیں, کون سی فصل ایسی ہے جو اس میں مطلب کہ وہ کم پانی استعمال ہوتا ہے. تو اس میں تھوڑے سے نا میں چیزیں مزید ایڈ کرنا چاہ رہی ہوں کہ میں اپنی زراعت میں یہ چیزیں لے کے آؤں.